السلام علیکم جی, میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل. اچھا جی, ابھی آپ لوگ میرے سامنے بنڈل دیکھ رہے ہیں جی, 888 کمپنی کا 80 کلو کا بنڈل ہے, مردانہ وول کوٹ کے نام سے یہ بنڈل آتا ہے, ایم او سی اس کا مارکہ ہوتا ہے, مین اوور کوٹ. ٹھیک ہے جی, وول والا یہ کوٹ ہوتا ہے. بنڈل کے اندر پیس اندازن تقریباً آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ 80 کے قریب جو ہے وہ اس کے اندر دانے نکلتے ہیں. ایم او سی بنڈل کا مارکہ ہے اور مردانہ اس کو وول کوٹ جو ہے مردانہ وول کوٹ کہا جاتا ہے. اور اس کے اندر 888 کمپنی میں زیادہ تر جیسے کمر سے تھوڑا سا نیچے جو ہم لوگ جیسے ڈریس کوٹ پہنتے ہیں اس ٹائپ کا اس کے اندر زیادہ مال نکلتا ہے. ٹھیک ہے جی, لانگ پیسز بھی نکل سکتے ہیں لیکن جس یہ جو 888 کمپنی کا ایم او سی آتا ہے اس کے اندر زیادہ تر شارٹ نکلتا ہے جس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے. باقی بند بنڈل ہے, باہر کی پیکنگ ہے, مال کی کنڈیشن آپ لوگوں کو دکھا دی ہے. ریٹ اس کا جو ہے وہ 15,000 روپے کا بنڈل یہ آپ لوگوں کو ملے گا. 80 کے جی بنڈل کا وزن ہے, چائنا کا یہ سٹاک ہے. اچھا, مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ لیں, فریش سٹاک ہے, مال صاف ستھرا نظر آ رہا ہے. اس کے ہم اور بھی بہت سارے آئٹم جو ہے وہ سیل کر رہے ہیں, اچھا رسپانس ہے کسٹمروں کی طرف سے. باقی آرڈر کا طریقہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. مال جو ہے وہ کراچی سے ہم بک کرواتے ہیں. پورے پاکستان کے اندر کسی بھی شہر میں آپ لوگوں کو مال چاہیے, آپ لوگ واٹس ایپ پر آ کر اپنا آرڈر نوٹ کروائیں. مال ٹرک اڈے کے تھرو بلٹی کروایا جاتا ہے. بلٹی کا جو کرایہ ہوتا ہے وہ آپ نے اپنے شہر میں دینا ہوتا ہے. ہماری پیمنٹ میزان بینک, یو بی ایل بینک, ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو لی جاتی ہے. ہماری پیمنٹ جو ہے وہ ایڈوانس ہوتی ہے. بقایا مال آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے, پورے پاکستان میں گلگت اسکردو تک ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے, کسی بھی شہر میں آپ لوگ منگوانا چاہیں. تو مال آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے, آرڈر کے لیے واٹس ایپ پر آپ لوگ میسج کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.